दो बातें हैं। एक बात तो भैया ये है कि ये ख्याल कर लेना चाहिए कि मैं ये काम अपने नफ्स की ख्वाहिश से करने लगा हूँ या मेरे पास दलाइल है। पूरी उम्मत एक तरफ है, इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह एक तरफ है। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के चंद एक मसाइल हैं, उम्मत ने कोई एतना ही नहीं किया कि शेख क्या लिखते हैं क्या नहीं लिखते। तीन तलाकों का एक होने का फतवा उन्होंने दे दिया था। शेख ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अथर के लिए मदीना मुनव्वरा इस नीयत से जाना मना किया था कि मस्जिद नबवी के लिए जाओ, कब्र शरीफ के लिए नहीं। उम्मत ने रद्द कर दिया, नहीं माना। शेख का फतवा कज़ा नमाजों के बारे में था। शेख के चंद एक फतावा थे जिसपे उन्हें कोड़े भी पड़े, जिसपे उन्हें जेल भी डाला गया और शेख का जनाजा भी हत्ता के रहमतुल्लाह जेल ही से निकला। लेकिन उनके मुतल्लिक कौन कह सकता है कि अपने नफ्स के किब्र में मुबतला थे, अपने दीन के लिए आसानी चाहते थे? ऐसे नहीं है, वो बहुत बड़े आदमी, बहुत बड़े आदमी थे। उन्होंने जिस कैद में उनका इंतकाल हुआ है 60 मरतबा कुरान पाक पढ़ा और 61वीं मरतबा जब वो पढ़ रहे थे वो इस आयत पे पहुंचे, इन्नल मुत्तकीन, सूरह कमर की आयत, कि जो लोग नेक हैं सच बोलने वाले हैं, इंद मलिक मुक्तदर, अपने परवरदिगार बादशाह हर चीज़ पे कादिर के सामने पहुंच जाएंगे और साथ ही इंतकाल हो गए, रू निकल गए। ऐसे बड़े आदमी थे ये लोग, अपने नफ्स के लिए थोड़े ही करते थे। दीन में सहूलतें तलाश करना ये कौन सी मर्दानगी है, ये कौन सी अच्छी चीज़ें? क्यों ना आदमी हिम्मत करे, खुदा की इबादत में हिम्मत करनी चाहिए, खुदा की इताअत में हिम्मत करनी चाहिए। इसमें क्या गुंजाइश मिल सकती है, इसमें क्या क्यों गुंजाइशें ढूंढनी है? अल्लाह के साथ ताल्लुक को, इबादत को, बंदगी को क्यों नहीं मजबूत करना? बंदगी में जिए खुदा की। ताबईन में ऐसे नहीं थे जो कहते थे कि किसी ने कहा हज़रत इतनी मेहनत, उन्होंने कहा मेहनत इसलिए करता हूँ कि सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जब जन्नत में जाएंगे तो ये ना किसी को ताना दें कि हम अपने बाद मर्द नहीं छोड़ के आए थे। उन्हें पता रहना चाहिए कि उनके बाद हम आए थे और हमने भी ऐसी खुदा की इबादत की है जैसे आप करते थे। ये गैरत है ना दीनी। क्यों ना आदमी इस मैदान में आए, क्यों ना खुदा की इबादत करे? तो इसलिए एक चीज़ तो ये है कि अपने नफ्स की शरारत में नहीं आना चाहिए। और दूसरी चीज़ जो आलमी सतह पे मुसलमानों में आ रही है, आलमी सतह पे ये फतवे देने ना करे, इस मसले में ना पढ़े। कोई मुफ्ती हो जिसे खुदा का खौफ भी हो, वो कोई फतवे की बात करे तो करे। हर आदमी फतवा देने पे तुला हुआ है, नतीजा उसका ये है कि अदम तकलीद फैलती चली जा रही है। फ़लाँ जगह ये लिखा है, फ़लाँ ने ये कहा है, फ़लाँ ने ये कहा है। और दीन में रियायतें और वो कामों की इजाज़त देना जिसको शरीयत नहीं मानती, ये असल जड़ क्या है? असल जड़ ये है कि जो चीज़ पढ़ ली उस पर अमल करना शुरू कर दिया कि हदीस में यूँ आया है, हदीस में तो ऐसी ऐसी चीज़ें आई हैं कि आदमी उस पर अमल कर सकता है। हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े होकर नमाज पढ़ाई थी, कर लो, मिंबर पर नमाज कैसे पढ़ी जाएगी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी ही चीज़ें हैं जिन्हें जायज़ करार दिया था बाद में नाजायज़ करार दिया था, जिन्हें पहले नाजायज़ करार दिया था बाद में नाजायज़ करार दिया था, कर लो। हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म नहीं फरमाया था कि जिन बर्तनों में शराब पीते हैं सब तोड़ दिए जाएँ, और वफात से कुछ अर्सा पहले फरमाया कि कोई हरज नहीं है इन बर्तनों को इस्तेमाल करने में, वो जो मैंने इजाज़त दी थी इसलिए कि तुम्हारे दिलों से शराब की मोहब्बत निकल जाए। अपने ही हुक्म को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंसूख फरमा रहे हैं। जिस शख्स को हदीस के नासिख और मंसूख का इल्म नहीं है कि कौन सा हुक्म कब कैंसिल हुआ और क्या उसमें तब्दीली आई है, उससे कतअन हक ही नहीं पहुँचता कि वह हदीस के बारे में बात करे। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह में जज्बा था, शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जैसा आदमी उम्मत में पिछले 300 साल में दोबारा वो दिमाग नहीं आया।
عالم دین کی جو بھی تعریف کر لینا اس بندے پہ پوری اترتی ہے یا بندہ اس تعریف پہ پورا اترتا ہے۔ کمال کے آدمی تھے، شاعری ان کے ہاں تھی، ادب ان کے ہاں تھا، فقہ ان کے ہاں تھی، حدیث ان کے ہاں تھی، تفسیر ان کے ہاں تھی، صوفی وہ تھے، شاہ صاحب کے کیا کہیں۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حج کا سفر اپنے کسی خواب کی بنا پر کیا تھا۔ وہ جب سندھ میں پہنچے ہیں تو بہت لوگ ان کے استقبال کے لیے آئے، علماء بھی۔ پھر جب کراچی کے راستے سے انہیں جانا تھا، ٹھٹھا وغیرہ جب پہنچے ہیں تو پھر انہیں کہا گیا کہ واپس چلے جاؤ۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ دلی لوٹ کے، اور کیا عمر تھی اس وقت، 20-22 برس کے ہوں گے شاہ صاحب۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ پھر حکم ہوا کہ سفر کرو۔ شاہ صاحب گئے اس سفر میں بالکل جوان لڑکا جیسے۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ کی شادی بہت جلدی والد نے کر دی تھی، شاہ عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ نے کہا تھا اب کرو شادی، ان کا میری عمر بھی ایسی، ان کا نہیں کچھ نہیں، اب کر لو ورنہ مدتوں شادی نہیں کر پاؤ گے۔ اور شاہ صاحب نے لکھا ہے پھر یہی ہوا، میرے والد کا انتقال ہوا، پھر فلاں کا، پھر فلاں کا، مسلسل اتنے انتقال ہوتے رہے کہ واقعی والد کی بات اپنی جگہ درست ہے۔ وہ پہنچے مدینہ منورہ تو جو چیزیں انہوں نے وہاں دیکھیں اور لکھی ہیں خود، یہ کتابیں کیوں نہیں کوئی پڑھتا؟ درسمین پڑھی ہے؟ شاہ صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ پوری طرح میرے سامنے آ گئی اور اس روح نے مجھ پر غلبہ پا لیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں میں فنا ہو گیا، میرے پورے جسم پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح میرے رونگٹے رونگٹے میں آ گئی تھی، اور مجھ سے فرمایا کہ ہم تمہیں اپنی آئندہ آنے والی امت کے لیے امام مقرر کرتے ہیں۔ یہ اتنے بڑے منصب سے اللہ نے نوازا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری امت کے امام تم ہو، اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ طریقہ لیا جو مجھ سے پہلے کسی نے نہیں لیا تھا، اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھایا کہ فقہ اور حدیث میں کس طرح تطبیق دیا کرتے ہیں، فقہ اور حدیث دونوں کو ملایا کیسے کرتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے کہ فقہ اور حدیث کو ملانا کیسے۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ اور حدیث کو موتا، ان کی موتا کی شرح پڑھے نا، مصوا اور مصفا، اب کس نے پڑھی ہوگی۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں یہ کمال نظر آتا ہے کہ وہ حدیث اور فقہ کو آپس میں ملاتے رہتے ہیں، اس کا مسئلہ ادھر سے حدیث، وہ بڑا وسیع علم ہے ان کا۔ یہ وہ چیز ہے جو پھر ہمارے شیخ مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ ہم نے دیکھی، اور ان سے بھی زیادہ کمال کا جو آدمی اس معاملے میں گزرا ہے، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے فلسفے کو جس نے سمو لیا تھا اپنے اندر، مولانا منظور نعمانی تھے رحمۃ اللہ علیہ۔ ان کی اتنی شہرت نہیں ہوئی جتنی شہرت اور جتنا فیض مولانا ابو سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ کا پھیلا، لیکن حق یہ ہے کہ مولانا منظور نعمانی نے کمال کیا۔ ان کی معارف الحدیث پڑھے نا، وہ حدیث کو بھی لیتے ہیں، فقہ کو بھی لیتے ہیں، وہ ایسی تطبیق کرتے ہیں۔ وہ ایسے آدمی نہیں تھے ہمارے اسلاف، ہمارے اساتذہ، کہ بولتے کی زبان کو بند کریں، وہ دل میں اتر جاتے تھے، اطمینان ہوتا تھا کہ یار یہ شخص جو کہہ رہا نا یہ سچ، اتنا ٹھوس علم تھا۔ یہ تو مناظرے ہیں جس میں ایک دوسرے سے مباحث کی جائیں۔ تو اس لیے جو آپ نے تحریر فرمایا نا اس کا کہ قضاء عمری امت اس پہ قائم ہے، ہاں ایک بات بس، حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بات کہی، ان کا اللہ کے رسول میں کسی کی پیروی نہیں کروں گا، میں خود مجتہد ہوں۔ ابو حنیفہ، مالک، شافعی، احمد ہوں گے اپنے زمانے میں رحمہ اللہ، مراد ان کی یہ تھی میں کسی کی پیروی نہیں کروں گا۔ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے منع فرما دیا اور مجھ سے کہا کہ ہم تمہیں یہ اجازت تو دے سکتے ہیں کہ چاروں ائمہ میں سے کسی کی پیروی کر لو، لیکن ہم تمہیں یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ تم اپنے اجتہاد اور اس میں چلے جاؤ۔ یہ تحریر ہے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ کی جب جوان تھے، 22-25 برس کے، اور شاہ صاحب رحمۃ اللہ کی جب عمر ہوئی نا 55-60 کی، 60 سے پہلے پھر انہوں نے ایک کتاب لکھی، اور انہوں نے لکھا صاف لفظوں میں کہ ہمارے ان دیار میں، بر صغیر میں، اگر کوئی شخص امام ابو حنیفہ کی رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید چھوڑ دے گا تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ وہ گمراہ ہو جائے گا۔ کہاں چاروں ائمہ کی کہہ لیتے میں نہیں تقلید کرتا خود مجھ، اور کہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ متعلق یہ جملے لکھے۔